نبی سب کرم ہے تمہارا میرے آقا، یا نبی سب کرم ہے تمہارا، یہ جو بارے نیارے ہوئے ہیں یا نبی سب کرم ہے تمہارا، یہ جو بارے کمی کا تصور بھی کیسا، اب کمی کا تصور بھی کیسا، جب سے منگتے تمہارے ہوئے ہیں اب کمی کا تصور بھی کیسا، جب سے منگتے تمہارے ہوئے سب کرم ہے تمہارا میرے آقا، یا نبی سب کرم ہے تمہارا، یہ جو بارے نیارے ہوئے ہیں، کوئی مونا لگاتا تھا ہم کو پاس تک نہ بٹھاتا تھا ہم کو، پاس تک نہ بٹھاتا تھا ہم کو، کوئی مونا لگاتا تھا ہم کو پاس تک نہ بٹھاتا تھا ہم آقا جی، پاس تک نہ بٹھاتا تھا ہم کو، جب سے تھاما ہے دامن تمہارا، جب سے تھاما ہے دامن تمہارا میرے آقا، جب سے تھاما ہے دامن تمہارا، دنیا والے ہمارے ہوئے ہیں جب سے تھاما ہے دامن، کرے مدینہ پاک چلے جاؤ ہاتھ چھوکے، جب سے تھاما ہے دامن تمہارا میرے آقا، جب سے تھاما ہے دامن تمہارا میرے آقا، جب سے تھاما ہے دامن تمہارا، اللہ والے ہمارے ہوئے ہیں جب سے تھاما ہے دامن تمہارا، اللہ والے ہمارے ہوئے ہیں، ان کے دربار سے جب بھی میں نے پرج تن کے وسیلے سے مانگا، دونوں ہاتھ چھوٹے کو، پرج تن کے وسیلے سے مانگا، میں نے پرج تن کے وسیلے سے مانگا، میں نے پرج تن کے وسیلے سے مانگا، میں نے پرج تن کے وسیلے سے مانگا، پرج تن کے وسیلے سے مانگا، ان کے دربار سے جب بھی میں نے پرج تن کے وسیلے سے مانگا، دربار سے ایدی چادر لا دیو، پھڑ کے لا دیو، ایدی ٹھنڈ لگی ہے جوانی جی، ہاتھ کھڑا کر کے، ان کے دربار سے جب بھی میں نے پرج تن کے نارا حیدری، ان کے دربار سے جب بھی میں نے پرج تن کے وسیلے سے مانگا، پرج تن کے وسیلے سے مانگا،
کو خیرات فوراً ملی ہے, چولی پار جائے گی اس در تو ہاتھ اٹھا کے, مجھ کو خیرات فوراً ملی ہے آقا سے, مجھ کو خیرات فوراً ملی ہے آقا سے, مجھ کو خیرات فوراً ملی ہے آقا سے, مجھ کو خیرات فوراً ملی ہے. خوب میرے گزارے ہوئے ہیں, ہے مجھ کو خیرات فوراً ملی ہے, خوب میرے گزارے ہوئے ان کے دربار, ان کے دربار, ان کے دربار سے جب بھی میں نے فرض تن کے وسیلے سے مانگا, ہاں میں نے فرض تن کے وسیلے سے مانگا, ہاں میں نے فرض تن کے وسیلے سے مانگا, ہاں میں نے فرض تن کے وسیلے سے مانگا, ہاں میں نے فرض تن کے وسیلے سے مانگا, مجھ کو خیرات فوراً ملی ہے آقا سے, مجھ کو خیرات فوراً ملی ہے.